الحديث كتاب الله خير الحديث كتاب الله بهترین بات اللہ تعالی کی کتاب ہے بہترین بات اللہ تعالی کی کتاب ہے خیر الحدی حدی محمد خیر الحدی حدی محمد بہترین طریقہ اور بہترین طریقہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ہے لا تسب الاموات لا تسب الاموات مردہ لوگوں کی برائی مت کرو مردہ لوگوں کی برائی مت کرو لا تسأل الناس شیئا لا تسأل الناس شیئا تم لوگوں سے کسی چیز کا سوال مت کرو تم لوگوں سے کسی چیز کا سوال مت کرو لا یشربن احد منکم قائما لا یشربن احد منکم قائما تم میں سے کوئی شخص تم میں سے کوئی شخص کڑے ہو کر کڑے ہو کر ہرگز نہ پیے ہرگز نہ پیے السواکو السواکو مطہراتن مطہراتن للفمی للفمی مرضواتن للرب مرضواتن للرب مسواک کرنا مسواک کرنا منہ کی صفائی منہ کی صفائی اور رب کی خوشنودی کا سبب ہے رب کی خوشنودی کا سبب ہے السلام قبل الکلام السلام قبل الکلام سلام گفتگو سے پہلے ہے سلام گفتگو سے پہلے ہے کل معروف صدقہ کل معروف صدقہ ہر نیک کام صدقہ ہے ہر نیک کام صدقہ